गल क्यों लिखदा है? तो जो मेरे गल बयान करदा हजरत कंबर रदी अल्लाह तआला अन्हु। हजरत कंबर कहंदे ने मौला अली ने फजर दी नमाज पढ़ी ते कसी पकड़ी, हक अली नाले अली हक नाले वाता वासौ बिल हक। अल्लाह फरमांदा जदों भी गल करो ते हक दी करो ते सच दी करो। कंबर कहंदा मौला अली ने कसी कई पकड़ी ते मजदूरी वास्ते निकले। रस्ते दे अंदर दो नौजवान एक दूजे दे गिरेबान नूं पकड़िया ते वाल पुटदे ने, पे चपेड़ा पे मारदे ने, ठुड्डे पे मारदे ने, जिवें तुहानूं पता लड़ाई होंदी है। तवज्जो नाल नौजवानों तुहाडे वास्ते मैं गल सुनाउण लगा जी। मौला अली ने की कीता? कसी कई जमीन ते रखी बाबा जी ते दोवां नौजवानों नूं छुड़ाण लग पई। उन्हां नूं छुड़ाया। की कीता? बोलो की कीता? ते जे मैं तुसी हुंदे सब पता की करना सी? असां मोबाइल कढना सी ते ए नाल रश आखने दा थोड़ा जिहा पढ़ियो, मैं थोड़ी जी वीडियो ना बना ला है कि नाल दे गवांढी भरा लड़दे हो ना ते असीं कोठे ते चढ़ के ना ते उन्हां दी वीडियो बना के उन्हां नूं पता ही नहीं हुंदा ते दो तीन दिनां बाद पता लगदा फेसबुक ते या यूट्यूब ते दोवां भरावां दी लड़ाई जिहड़ी सी ना हो पता ही नहीं किन्ने बगैरत कीती। अफसोस यार मौला अली ने तुहानू छुड़ाया ते छुड़ा के मैनू तेनू सबक दिता कि जदों कोई लड़दा होवे उन्हां दा कोल खलो के तमाशा नहीं देखना चाहिए, बल्कि उन्होंने छुड़ा के उन्हां दी सुलह कराना मैं अली दी सुन्नत है यार। मौला अली दी की है असां कट्टा सुन्नत पूरी करनी, छुड़ाना। असीं चंगे भले भरावां नूं लड़ा छड्डना। एक कोल चाह पीती, दूजे को रोटी खाती, ओदी ओदे अगे कर छड़ी, ओदी ओदे अगे चंगे भले। ओ जे भरा पाटे नहीं उन्हां नूं जोड़, जुड़िया ना पाड़। मौला अली ने फरमाया क्यों पे लड़दे हो? और निका है सन सच्चे भरा, है यहूदी सन, मुसलमान नहीं सन। और निका बलो बोल के कहंदा या अली जी असीं दो भी सच्चे भरा वां, मुसलमान नहीं यहूदी हां। ए मेरा बड़ा भरा है, अज जिथे पे लड़ने ते इसे ही जमीन दा रौला है। अजकल भी जमीनां दे ने ना, ए मेरी है फ्रेंड मेरा ही है, मैं तेनों देना। छोटा होंदा मैं भावें छोटा मैंने मेरी धौन ला ही तो फेर ही मेरी लाश चो नंगी तो फेर। बड़ा होंदा चल पे ठीक है, किहड़ा औखा काम है, जे तेरी है जे ते भी पूरा कर ले। बड़ा निक्के दी निक्का वड्डे दी मनदा पिया। आंदा या अली जी ए जिथे लड़नियां इसे जमीन दा रौला। निक्का कहंदा मेरी है, मेरे हिस्से विच आउंदी है ते वड्डा जो होया फिर ते मेरे को हड़प पिया करदा, जबरदस्ती खोंदा पिया। वड्डा कहंदा या अली जी नहीं है, निक्का है बड़ा तेज है, झूठा है, मेरी है। निक्का कहंदा नहीं मेरी है या अली जी। वड्डा कहंदा मेरी है, निक्का कहंदा मेरी है। सोचो ना गल सुने दे। मौला अली फरमांदे ने निक्किया तू कहना मेरी है, वड्डिया तू कहना मेरी। आखो ते मैं अली ना फैसला करदे हां किदी है जी, मैं ना फैसला करदे हां किदी। वड्डा कहंदा या अली जी असीं यहूदी तुसीं मुसलमान, तुहानूं किवें पता लगना किदी है? अगला जुमला सुनिया जे ते सुभान अल्लाह डकिया जे। मैनूं आदत नहीं, मैं तुहानूं बार बार आखां। मौला अली ने फरमाया तुसीं कहंदे हो मैनूं किवें पता लगना? आखो ते जिस जमीन तू लड़ लड़ के मर चले हो, आखो ते जमीन कोल ही ना पुछदियां कि तू किदी है यार। हाय हाय आखो ते जमीन को पुछ लेने। आख लगे या अली जी ते जमीन है, कदी जमीन भी बोली है? फरमाया नहीं जमीन तो कदी बोली नहीं। तो फिर फरमाया मैं अली हां, मैनू देर केड़ी लगनी है बुलान लगिया? मैं अली हां आखो ते मैं बुला देना। दोवें भरा कह लगे या अली जी अज तक जमीन बोलदी वेखी नहीं। निक्का कहंदा जे जमीन बोले आखे मैं वड्डे दी हां ते मैं वड्डे नूं दे दियांगा। वड्डा कहंदा जे आखे जमीन बोल के मैं निक्के दी हां ते मैं निक्के नूं दे दियांगा। भाई कराम, भाई शफीक बरादरान या जितने ने मैं इन्हां वास्ते वालदैन वास्ते भी नाल टच कीता है ते इन्हां नौजवानां दी इसलाह वास्ते इस वाकया नूं मैं टच कीता है। कहंदे ने या अली जी जमीन अगर बोले ते जिदे हक ते बोले, निक्का दा वड्डे ते वड्डा दा निक्के दे हक ते ही दे देंगे। फरमाया फैसला बाद विच अली करेगा, पहले दसो तुहाडा बाप किथे रहे?
وہ ابا کتے جو لڑ لڑ کے مر چلے ہو تسی ایڈی ایڈی موٹے اترو آئے رو کے کہندے نے یا علی جی کیڑا وقت یاد کرا دیتا اج جے باپ سرتی ہوندا تے بھرا لڑ دے باپ ہوندا تے زمیناں تو بٹوارے کر دے ایک دوجے تے گریبان تو پکڑ دے یا علی جی کیڑا وقت یاد کرا دیتا جی باپ ٹر گیا تائیں تیس نوبت تے گل آ گئی ہے کہ دوجے تے گریبان تو پڑا پکڑ لینے آج بھی کران دے کر اجڑ جاندے نے خدا دی قسم میلے اجڑ جاندے نے تو باپ ٹر چل روئی جا رہے لیکن باپ تے ٹر گیا یار میاں محمد اکسا کھڑی دے پہ تاج وارتا فرماندے نے امام مرید ماں پہ مقید اتویر منلی بیڑا ملا باپ منلی باپ منلی محمد بادشاہ اجڑی جاندہ جے میلا باپ منلی محمد بادشاہ اجڑی جاندہ جے میلا پوچھو آج پائی کرا پائی شبیق یا نا نوجوانا نے جنہ دے باپ ٹر گئی نہیں ٹر جاونے باپ جنہ دی کون روے پھری مر تھوڑا اور لوگا بچوئے اور لوگا نہ لوئے روگ یا ڈاڈا اور جس دانا میں بچھوڑا اور لوگا بچوئے روگ یا ڈاڈا جس دانا میں بچھوڑا کہنے کر کے دومی پرار روئی جارنے روئی جارنے آج کرتے نہیں جالی جی آج کیڑا وقت یاد کرا دیتا جے آج باپ زندہ یندہ کدی زمینہ تو پرار نہ لڑ دے آج باپا زندہ یندہ کدی بھی پرار جرے بان تو نہ پکڑ دے آج بھی باپ ٹر جمے پرار زمینہ تو لڑ دے جیا زمینہ تو قتل کر دے جیا آج زمینہ تو لڑن والے ہو ایک ایک مرلے تو ہے پرادہ پراد قتل کرن والے ہو اے نوجوانوں اے جوانی جڑیے پراواں دے گرے بان تو پکڑن دالا کوئی جوانی نہیں جے اے نوجوانوں اے جوانی جڑیے زمینہ تو ایک ایک مرلیاں تو لڑن دالا کوئی جوانی نہیں جے اے نوجوانوں اے جوانی جڑیے ماں باپ دینا اتھا کٹن دانا ماں پیانو گالیاں دین دانا کوئی جوانی جوانی نہیں اے نوجوانوں ایک جوانی چوکا وچ کھلو کے کسے دیاں دیاں دے پینانو گندی نظر دینا بیکھن دانا کوئی جوانی نہیں میں دعا کرنا رائے پور دے رہن والی ہو اللہ جوانوں جوانی عطا کرے رب علم و دین ورگی میں نو تنو جڑ دی جوانی عطا کر دے رب جوانی دے یا غازی ملک ممتاز قادری ورگی عطا کر دے ہج کر کے تمہیں پرا روئی جا رہی مولا علی فرماتے نے چپ کر جاؤ
मैं हुणे जमीन कोल पुछना वा नी जमीने तेरे तो लड़ लड़ के तुम ही भरा मर चले ने दस तुमा भी चुकी दिए जवाब सुन के तड़प जाओगे मौला अली ने फरमाया नी जमीने दस तू तुमा भरावा चुकी दिए निका कहंदा तू मेरी है बड़ा भरा कहंदा मेरी है जवाब सुन के तड़प जाओगे जमीन बोल के कहने लगे अखया अली जी अगर जे मेरे को पूछ दे मैं सच्ची गल दसा मैं ना निके दीजे ना मैं बड़े दिया मैं तुम्हां भरावां विचों किसे दी नहीं तुम ही भरा बोल के कहन लगे अखया अली जी झूठ पे बोल दिए ये ते साडे बाप दादा परदादा साडी विरासत विचों जमीन चलदी आ रही है या अली जी जमीन झूठी है ये साडी है ये साडी झूठ बोल दिए मौला अली ने फरमानी जमीने कहने झूठ बोलनी है तू साडी है तू कहनी है मैं इन्हां दी नहीं अगर कोई जवाब है ही दे दे जवाब सुन के तरफ जाओगे जमीन बोल के अर्ज कर देंगे या अली जी मैं झूठी नहीं दे इन्हां दुआ भरावां नूं पुछ के वेखो चंद महीने पहला इन्हां दा बाबा मर गया सी इन्हां मेरे विच लिया के दफन कीता इन्हां दा दादा जदों मरिया मेरे विच दफन कीता इन्हां दा परदादा मर गया मेरे विच दफन कीता या अली जी इन्हां दियां नस्लां दर नस्लां मरदियां गईयां मेरे विच दफन होंदियां गईयां या अली जी कल नूं इन्हां भी मर जावे इन्हां भी मर के मेरे विच आ जावे मैं तां पई कहनी मैं इन्हां दी नहीं बल्कि ए मेरे ने अल्लाह अली जी मैं इन्हां दी नहीं बल्कि इन्हां नूं पुछो ना इन्हां दा बाबा मरिया ते मेरे विच लिया के दफन कीता दादा मरिया परदादा मरिया इन्हां दियां नस्लां दर नस्लां मेरे विच मर के आईयां ते दफन होंदियां गईयां ते कल नूं इन्हां भी आ जाण ओ मेरी मेरी करन वाले अज जिन्हां भरावां दियां ज़मीनां ते कब्जे कीते ने दावत फिक्र देना जिन्ना किसी गरीब ते यतीम दी जगह ते एक कब्जा करो को भी आजकल बड़े निकले ने ना जेरे को 7-8 भरा ने ना को 5 वो बहुत ही बदमाशी करते वो बहुत कब्जा करो किसी गरीब बड़ियां आसां ला के बेनियां यार भरा मरे ती यतीम औलाद की ना कब्जा करिए मुझे भावे 25 हज भी कीती होन ते 50 उम्र भी कीती होन हाजी साहब अलहाज साहब और रब ने की करना तेरे हजा ते उमरिया नु यार अपना भराए दी गरीब ते यतीम औलाद बेटियां ने घर दे अंदर उन्हां कोल खान नु कुछ नहीं कपड़े पान नु कुछ नहीं ते तू हर साल हज ते जावे ते उमरे महीने दे महीने उमरे ते उमरे करे रब्बे काबा दी कसम उठा के कहना अपने किसी गरीब भावे सके भरा सकी भैन इलाके के किसी गरीब ते यतीम किसी एक बेटी के सिर के उत्ते हाथ रख के ना बाप दा शफकत वाला उस यतीम बेटी दे जहेज दा ते निकाह दा इंतजाम तू करा दे रब्बे काबा दी कसम उठा के कहना मक्के मदीने जाके हज उमरा करन दी लोड़ नहीं रब घर बैठे ही हज दा भी ते उमरिया दा भी सवाब अता फरमा
اج کسی نے زیادتی کی اج معافی مانگ لے یار جے چھوٹا بھرا ہے نا بھی وہی ضد کرتا ہے وہ نہیں مانتا اج بھرا 10 15 20 سال ہو گئے بھرا بھرا دے بوئے تے نہیں بڑھیا بڈھی آندی ہے جی ادھر گیا نا تے میں لینے نے اپنے سارے چیدہ میدہ گاما غفورا چھجورا رحمہ نورا اٹھے لے کے ٹر جائے وہ انی تمکی میرے بھراواں واسطے بڑی ہوندی ہے نے تو میں نہیں ادھر جاتا تو ایک کام نہ کرو وہی اپنے سکے بھرا نوں دکھ دے وہ بھرا ماڑے نے نا ایک کوئی باپ دی اولاد ہیں یار جے رب نے تینوں توفیق دیتی یہ مال دیتا تے شکر کر رب نے تینوں اتلا ہاتھ دیتا تھلڑا نہیں رب چاہتا تیرے دوجے بھرا نوں بھی دے سکدا شکر کر تے جڑے بڈھے بابے بیٹھے نے مہربانی دی اگر ایک پتر بہتا کماندا ہے نا تے اودی بہتی نہ سائڈ لیا کرو یہ آج کل یہ بھی ٹرینڈ چلے آوے گھر جڑا بہتا کمائے تے وہ بہت ہی سکا بن رہا ہے وہ آج کل پتر بھی آندے نے بھائی اما ابا بھی جدے کول پیسے نے بس وہ دے ہی اما ابا بنتے ہے کہ نہیں اولاد سانجی جڑا ماڑا سگو وہ دی سائڈ لیا کے وہ پیار کرے اسی میری کر کے مر چلی ہیں اے میری اے فرینڈ میرا ہی میں ویکھاں گا توں جدوں ایتھے بنائے دا گھر مکان وہ بھی آندے سن میری زمین کہندے نے میں انہاں دی نہیں میرے یار میاں صاحب تائیں تے فرماندے نے یار اے میری نہ کر بندیا میری نہ تیری نہ میری اور 4 دن دی 4 دن دی زندگی بندیا پھر قبری تیری اور 4 دن دی زندگی بندیا پھر قبری تیری اینی گل سن یار دوویں بھرا جڑے نے ایک دوجے دے گلے لگ کے رونے لگ پے نکا بھرا کہن لگا آخر نکیا وڈیا ویرا اے مینوں زمین نہیں چاہیے اے مینوں بڑا بھرا چاہیے آخر وڈیا ویرا زمین تو لے لے مینوں نہیں چاہیے تو مینوں چاہیے میں تیرے نال بے ادبی کرنا تا پیا میں نکاح ہو کے بڑے دی بے ادبی نافرمانی کرنا مینوں زمین نہیں چاہیے بڑا بھرا چاہیے بڑا بھی اچھی اچھی رونے لگ پیا آخر لگا نکیا میرا میں بڑا ہو کے تیرے دنا زیادتی پیا کرنا تھا زمین تیرے حصے وچ دی میں تے زیادتی پیا کرنا تھا اے نکیا میرا بڑے نو معافی دے دے مینوں بھی نکا ویر چاہیے زمینہ تے لب جانیاں نے دنیا دا مال مل جانے لیکن بھرا بھی جے لب دے اے تے پوچھنا وی یار اے پیغمبر یوسف علیہ السلام بولو پوچھ کے ویکھو بھرا دی کی قدر ہے او جنہاں بھراواں نے آپ نو ماریا جنہاں بھراواں نے کنویں وچ سٹیا جنہاں بھراواں نے بیچیا تے جدوں آپ مصر دے بادشاہ بنے نے اوہی بھرا آئے نے اللہ دی بارگاہ اندر عرض کی تھی اخ نیلی چھت دیا مالکا اج میرے بھرا آئے نے
اللہ نے فرمایا اے پیغمبر یوسف علیہ السلام اے بھراواں دی بڑی فکر تینوں مار دے رہے نے تینوں کنویں چ سٹیا چھٹے مارے تیرے گل چ رکھی پئی تینوں بیچیا پھر بھی بھراواں دی یاد کیتی نیلی چھت دیا مالکا جو بھی کر دے رہے نے پر ہے تے میرے بھرائی نے نا ہے تے میرے بھرائی نے نا عرض کیتی یا اللہ مینوں بھراواں دے سینے نال لاؤ دیویں اج سینے نال لاؤ دیویں بھراواں دے نال ستر مٹا لین دے اج پیغمبر یوسف دا دل کردا اج بھراواں نوں سینے نال لاواں سینے نال لا کے میں ستر مٹاواں ادھر بھی دوویں بھرا جنے نے سینے لگے نے نکاح کہندا وڈیا تو لے لے مینوں زمین نہیں بھرا چاہیدا وڈا کہندا مینوں وی نکاح ویر چاہیدا اے کیونکہ پائی پائیاں دردی ہوندے تے پائی پائیاں تیاں باواں او باپ سر تے او باپ جے سر تے او باپ جے سر تے او تاج محمد او ماواں ٹھنڈی یا جے چھاواں او باپ جے سر تے او باپ جے سر تے اے تاج محمد اے ماواں ٹھنڈی یا دے چھاواں دوویں برائے دی کر کے جناب مولا علی دی بارگاہ اندر ہاتھ جوڑے ہوئے نے ہاتھ جوڑ کے عرض کر دینے یا علی جی سانو زمین نہیں چاہیے سانو دنیا دی دولت نہیں چاہیے فرمایا پہلے لڑ لڑ مر چلے تو میری ہے وڈیا تو کہنا تو میری ہے نکیا تو ان کی چاہیے عرض کر دینے یا علی جی سانو زمین نہیں سانو دنیا دی دولت نہیں چاہیے اسی یہودیاں جتنی نہیں مہربانی کیتی جے یا علی جی ایک اور مہربانی فرما کے سانو کلمہ پڑھا کے سانو ایمان دی دولت عطا فرما نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری علی جی سانو دنیا دی دولت نہیں کی چاہیے سانو ایمان دی دولت چاہیے حق علی نالے علی وتواصوا بالحق مولا علی نے انج دا حق دا فیصلہ کیتا کہ یہودیاں نو فیصلہ سن کے نا تے کلمہ پڑھن تے مجبور نہیں کر دیتا ہاتھ جوڑن لگا جی اگر کدی جے کدی مینوں تینوں میں کو کسے فیصلے دا منصف بنا دیتا جائے پریا دے اندر نا تے پھر مہربانی ایک کری ڈنڈی نہیں مارنی یہ نہیں ویکھنا کہ میرے سکا پتر ہے میرے پرا دا پتر ہے تے دوجے پاسے ویکھیں وتر بڑا سالاں دا دبیا سی اے شریکا تے اج آئی وٹ تھلے تے اج وتر کڈانا نہیں خدا دی قسمیں اگر او دشمن ہے نا او حق تے فیصلہ تیرے تے سکے پرا دا پتر یا اپنا خون ہی سکا بیٹا ہی یہ حق تے نہیں ہونا
بانگ کڑ کے نہ باتا واسو بالحق حق دا فیصلہ کری تے دشمن اگر حق دی آکھی یہ حق دے وے رب کعبہ دی قسم اٹھا کے کہ نہیں تے حق دا فیصلہ تو کریں گا نا تے عرشاں والا رب بھی راضی ہوئے گا وہ دا سونا محبوب بھی راضی ہو جاوے گا اللہ دنیا تے مہربانی کرنی ہے قبر تے حشر وچ بھی رب مہربانی عطا فرما چھڑے گا یار